गफार चौक PIA रोड पर पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई। ओवरसीज पाकिस्तानी खातून का करोड़ों रुपए का एक कनाल का कमर्शियल प्लॉट वागुजार करवा दिया गया। याकूब खोखर ने करोड़ों रुपए के कमर्शियल प्लॉट पर कब्जा किया हुआ था। मजीद जानेंगे हसनैन औलख से। जी हसनैन, आगाह कीजिएगा, कितनी जमीन वागुजार करवाई गई है? आज ये LDA की जानिब से गैर कानूनी जो कब्जा है वो वागजार करवाने के लिए प्लॉट यहाँ पर ऑपरेशन जारी है। PIA सोसाइटी में डायरेक्टर LDA अजहर अली, इसके अलावा ACCT फैज़ान अहमद और SP सदर की ज़ेरे निगरानी ऑपरेशन जारी है। गैर कानूनी कब्जा किया हुआ था मलिक याकूब उर्फ कूबा खोखर ने। गैर कानूनी जो कब्जा है उसको वागजार करवाने के लिए ये एक कनाल का प्लॉट है जिसकी मालियत 6 से 7 करोड़ बताई जाती है। और ये अमेरिका मुकीम एयर होस्टेस हैं जिनका वो प्लाट है। और पिछले 20 साल से जो कूबा हैं खोखर, उन्होंने यहाँ पर कब्जा किया हुआ था। आज ये ऑपरेशन किया जा रहा है जिसमें हैवी मशीनरी और 100 जो जवान हैं वो पुलिस के और जो 100 जवान हैं वो LDA के यहाँ पर लगे हुए हैं। तो LDA जो डायरेक्टर हैं अजहर अली, उनसे बात कर लेते हैं कि इसके मुतालिक ऑपरेशन के उनका क्या कहना है। सर, मुझे बताइएगा, ये जो आपने ऑपरेशन आज किया है, 20 साल से जो काबिज था यहाँ पर कब्जा माफिया, उससे वागजार करवाया जा रहा है, और आपको किसी किस्म की कोई मज़ाहमत का सामना या इस ऑपरेशन के बारे में आप क्या कहेंगे? ये बेसिकली इसने 20 साल से कब्जा किया हुआ था, इलीगल कंस्ट्रक्शन की हुई थी और इलीगल कमर्शियल एक्टिविटी यहाँ पर कंटिन्यू किया हुआ था। हमारे पास कंप्लेंट आई और कल हमने इसको रिकॉर्ड को वेरीफाई करने के बाद आज विद द हेल्प ऑफ ACCT एंड पुलिस हमने इसको डिमोलिश कर रहे हैं। ये जो गैर कानूनी कब्ज़ा है, हमने देखा कि LDA की जानिब से ऐसे ऑपरेशन किए जाते हैं, और ये जो अमेरिका मुकीम एयर होस्टेस हैं उनके कहने के ऊपर ऑपरेशन किया गया या फिर ये LDA ने अपनी जानिब से किया है? ये बेसिकली आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पे आजकल कह लें कि ओवरसीज़ कंप्लेंट्स कर रहे हैं, और हम इसको कह लें कि प्राइम मिनिस्टर खुद भी विजिलेंटली इसको देख रहे हैं और उनका स्टाफ भी, और हमारी हायर अथॉरिटीज़ में जब ये वेरीफाई किया हमने ये सारा रिकॉर्ड, ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आई कि इसका कब्ज़ा जो रिट्रीव करके इनको दिया जाए, और हमने रिकॉर्ड चेक किया तो ये इलीगल कंस्ट्रक्शन थी। और यहाँ से भी सोसाइटीज़ भी हमने चेक किया, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं था, इन्होंने कब्ज़ा किया हुआ था। इलीगल कंस्ट्रक्शन के ऊपर हमने इसको डिमोलिश कर दिया। फर्दर हम इसको देखेंगे। जी बिल्कुल, ये थे डायरेक्टर LDA अजहर अली, जिनका ये कहना है कि गैर कानूनी कंस्ट्रक्शन की गई थी मलिक याकूब उर्फ कूबा खोखर की जानिब से। 20 साल से वो यहाँ पर काबिज थे और LDA की जानिब से कामयाब ऑपरेशन। हसनैन, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं कि कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र लाहौर के 13 मुकामात पर कोरोना स्मार्ट लॉकडाउन का निफाज कर दिया गया है। गुलशन रावी A ब्लॉक में स्मार्ट लॉकडाउन बराए नाम निकला। इस हवाले से बात करेंगे सादिया खान से। जी सादिया खान, बताइएगा क्यों लॉकडाउन पर अमल दरामद नहीं करवाया जा रहा? यहाँ लाहौर में ख़ास कर कोरोना के मस्बत केसेस में इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसी बिना पर लाहौर के 13 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है। और 13 इलाकों में अगर हम बात करें तो ये गुलशन रावी का इलाका भी है, A ब्लॉक, जहाँ पर कोरोना के मस्बत केसों में इजाफा देखने में आया और जिसकी वजह से पंजाब हुकूमत ने यहाँ पर लॉकडाउन लगाया। अगर हम यहाँ पर लोगों की आमदोरफ्त देखें, नकलो हरकत देखें, या यहाँ पर अगर मुतलका डिपार्टमेंट की अगर हम चेक एंड बैलेंस देखें तो वो हमें यहाँ पर सिफर नज़र आता है। यहाँ पर रूटीन के मुताबिक लोग जो हैं अपने कामों के लिए घर से निकल रहे हैं। यहाँ पर ट्रैफिक भी हमें नज़र आ रही है, गाड़ियाँ भी आती जाती नज़र आ रही हैं। और जबकि पुलिस की जानिब से, जैसे कि हमने पहले देखा है कि जैसे भी स्मार्ट लॉकडाउन लगते थे तो पुलिस एहलकार जो हैं वो मुतलका इलाकों में ड्यूटियाँ सर अंजाम देते थे, लेकिन इस इलाके में अभी हमने ये देखा है कि कोई पुलिस एहलकार जो है वो तैनात नहीं किया गया। 200 से 250 घर जो हैं, कहा यह जा रहा है ये सेंसिटिव इलाका है और यहाँ पर कोरोना के केसेस जो हैं वो ज़्यादा रिपोर्ट किए हुए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो लगाया गया है। लेकिन यहाँ पर रूटीन के मुताबिक लोगों का आना जाना है और यहाँ पर पुलिस भी तैनात नहीं की गई। अगर हम अहले इलाका से हमने बात की तो उनका ये कहना था कि उनको नहीं मालूम है कि यहाँ कोरोना। ठीक है, बहुत शुक्रिया के मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सरदार अयाज सादिक के सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ के इस्तीफे देने की खबर की तरदीद कर दी। कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून में कोई इख्तिलाफ मौजूद नहीं। तमाम रहनुमा कायद मुस्लिम लीग नून के अहकामात को तस्लीम करते हैं। मजीद उनका क्या कहना था जानते हैं उमर असलम से। जी उमर। इस वक्त मैं वार्ड नंबर 1 NA 129 में मौजूद हूँ, जहाँ पर मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने अपने हल्के का दौरा किया। वार्ड नंबर 1 से जो उम्मीदवार हैं अली हसन एडवोकेट, उनसे मुलाकात भी की। हाजी अब्बास अल मारूफ बाबा गुल्ला समेत राना एहसन शराफत समेत दीगर रहनुमा भी मौजूद हैं। ऐसे सरदार साहब, क्या कहेंगे? इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे आप, क्या तैयारियाँ हैं? हम ये देख रहे थे कि जो लिस्टें हमारे सामने आई हैं उसमें वोटर लिस्ट, उसमें काफ़ी डिस्क्रिपेंसीज हैं।
ڈسکرپنسیز اس طرح ہیں کہ بہت سے لوگ ہیں جو پیدا بھی یہیں ہوئے، رہے بھی یہاں پہ، ابھی بھی یہاں پہ رہ رہے ہیں، ان کے آئی ڈی کارڈ بھی یہاں کے بنے، ان کا ووٹ اٹھا کے باہر کر دیا گیا، اور بہت سے لوگ ہیں جس طرح عسکری 9 سے لوگ ہیں یا مختلف علاقوں سے، ان کا ووٹ یہاں کر دیا گیا، نہ وہ یہاں رہتے ہیں نہ ان کا یہاں پہ ووٹ رجسٹرڈ ہے. تو یہ ہمیں کافی تشویش ہوئی. تو ہم نے صرف ایک جو بلاک کوڈ ہے اس کو دیکھا، اس میں 645 ووٹ ہیں. اس 645 میں سے ہمارا اندازہ ہے تقریباً 250 سے 300 ووٹ ایسا ہے جو اس علاقے کا نہیں ہے. ہم نے اب یہی سوچا کہ تقریباً 1200 کی فگر ہمارے پاس ابھی تک رف آ رہی ہے. تو ہم یہ ارادہ یہ ہے کہ کینڈیڈیٹ ایک اپلیکیشن ریٹرننگ افسر کو دیں گے اور اس میں بتائیں گے کہ جو ایڈریس یہاں کا نہیں ہے یہ کس طرح یہاں پہ ڈل گیا. اب تک کوئی ایسی اطلاعات آئی ہیں کہ شہباز شریف ناراض ہیں، خاموش ہیں؟ کیونکہ کشمیر الیکشن میں ان کا کوئی ایکٹیو پارٹیسپیشن دکھائی نہیں دی. اسی طریقے سے سیالکوٹ کا الیکشن تھا، اس میں بھی جو ہے وہ وہاں پر کوئی ایکٹیو پارٹیسپیشن نہیں دکھائی دی. تو ناراضگی کا کہیں نہ کوئی ایلیمنٹ ہے، آپ سمجھتے ہیں؟ پرسوں میری ملاقات ہوئی اور میرے ساتھ 2 میرے بھائی بھی تھے الیکٹڈ، خواجہ سعد رفیق صاحب اور شیخ روہیل اصغر صاحب تھے. تو کیونکہ ہماری مہینے سے ملاقات نہیں ہوئی تھی شہباز صاحب سے، کم از کم میری نہیں ہوئی تھی اور شیخ صاحب کی، تو ہم گئے تھے چائے پینے، گپ لگانے، صحت کا پتہ کرنے. الحمدللہ صحت ان کی بہتر ہے اور کوئی ایسی چیز ہمیں نظر نہیں آئی جو کہ انہوں نے نیگیٹو بات کی ہو یا کوئی ڈبل اوپینین کی بات کی ہو یا سوچ کی بات کی ہو. کوئی ایسی چیز، استعفے کی بات کوئی سوال ہی نہیں پیدا، کوئی ذکر ہی نہیں ہوا استعفے کا. اور جس دن ہم گئے ہیں اس کے اگلے دن یہ آ گیا کہ وہ استعفیٰ دے رہے ہیں اخبار میں. بالکل ایسی کوئی بات نہیں، بالکل بھی کوئی ایسی بات نہیں. اچھا، آپ 2 سوچوں کی بات کر رہے ہیں، تو آپ کس سوچ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں؟ آپ اس سوچ کے ساتھ ہیں جس طریقے سے نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کو ہم نے دیکھا اکثر جو ہے وہ تقاریر میں اداروں پر تنقید کرتی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اداروں پر تنقید ہونے چاہیے یا مفاہمت کے ساتھ چلنا چاہیے؟ آپ کی اپنی ذاتی سوچ کیا ہے؟ دیکھیں، ہماری وہ سوچ ہے جو پاکستان کے لیے بہتر سوچ ہے، ہمیں وہ سوچ رکھنی چاہیے اور میں وہ سوچ رکھتا ہوں. اور ہمارے جتنی آپ کہہ رہے ہیں نا سوچ ہے، وہ ہر سوچ جو ہے نا وہ محب وطن پاکستانی کی سوچ ہے، چاہے وہ مریم نواز صاحبہ کی ہو، شہباز شریف صاحب کی ہو، میری ہو یا کسی اور کی ہو. جو پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے وہ ہماری سوچ. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سردار ایاز صادق کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون میں کسی قسم کے کوئی اختلافات نہیں، نہ ہی صدر میاں محمد شہباز شریف نے کوئی استعفیٰ دیا ہے. جی کوئی اختلافات نہیں ہیں. تفصیلات کا شکریہ. لاہور کی تاریخی حیثیت سے کون واقف نہیں؟ اندرون شہر کی ثقافت کی دھوم پوری دنیا میں ہے. اندرون شہر کے تاریخی بازاروں میں ایک بازار وان مارکیٹ بھی ہے جس کا پرانا نام ٹبا بازار تھا. اس بازار کے حوالے سے بتا رہی ہیں کومل اسلم اپنی اس رپورٹ میں. یہ وان وٹا بازار جو ٹبا بازار بھی کہلاتا تھا تقریباً 100 سال پرانا بازار ہے. اس بازار میں رنگیلے پیڑے، سوتی بان، سیبا اور پلاسٹک کی پٹی سے بنی چارپائیاں ملتی ہیں، جبکہ چارپائیوں کی بنائی میں استعمال ہونے والا معیاری بان بھی یہاں دستیاب ہے. پرانے زمانے میں ہاتھ سے بان بنا کر فروخت کیا جاتا تھا. یہاں دکاندار ہاتھ سے بان بنتے دکھائی دیتے تھے. پہلے یہ وان کی مارکیٹ تھی نا، ٹبا کہلاتا تھا. پھر اس کے بعد پہلے وان چلتا تھا، سوتر کا چلتا تھا، لیلن کا پھر دوبارہ چل پڑا. پھر اس کے بعد پھر یہ پلسٹر کی پٹی چل رہی ہے، لیلن کی پٹی چل رہی ہے، پنی کا وان چل رہا ہے، رنگ برنگا سب کچھ چل رہا ہے، اسی طرح چل رہا ہے. ادھر سے سب کچھ ملتا ہے، رسا بینڈ کا ملتا ہے اور اعلیٰ کوالٹی کا للون کا رسا ملتا ہے اور نوار ملتی ہے، سوتر کی نوار ملتی ہے جو فوجی چارپائی کو استعمال ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ ہر قسم کا بان ملتا ہے. نئے دور نے انگڑائی لی، ثقافتی رنگ بدلے تو کلچر میں بھی تبدیلی آ گئی. اب یہاں پرانے وان کے ساتھ ساتھ نئی پلاسٹک کی پٹی سے چارپائیاں اور رنگیلے پیڑے بھی ملتے ہیں. بان کی جگہ اب پلاسٹک کی رنگدار پٹی نے لے لی ہے اور لکڑی کی مضبوط اور رنگین چارپائیوں کی جگہ اب لوہے کی چارپائیاں آ گئی ہیں. سارا لکڑی چلتی تھی، لوہا نہیں تھا، تو لکڑی کی ہر طرح کی چارپائی، ٹولے، منجے، یہ وہ الٹ پلٹ بہت کچھ تھا. لیکن اب وہ نہیں، اب جو ہے نا مخصوص ایک چیز رہ گئی ہے، وہ رنگین چارپائیاں بن رہی ہیں. پہلے تکیے والے تھے، دوسرے تیسرے تھے، عام سنگل بیڈ، ڈبل بیڈ، سارا جو چلتا تھا، لیکن اب نہیں ہے وہ چیز. اندرون لاہور کی اکبری منڈی ہو یا کسیرا بازار، کپڑے کی اعظم مارکیٹ ہو یا زیورات کے لیے مشہور سوہا بازار، یہ سب لاہور کی تاریخی ثقافت کے آئینہ دار ہیں. موتی بازار سے شو مارکیٹ تک اندرون شہر کے یہ بازار اب جدید رنگ میں ڈھلتے جا رہے ہیں. شہر کی تاریخی اہمیت کے پیش نظر ان بازاروں میں ثقافت کے پرانے رنگ رہیں تو زیادہ بہتر ہوگا.
لاہور کے تاریخی بازاروں میں وان مارکیٹ کی اہمیت آج بھی برقرار ہے، لیکن اس بازار میں ثقافتی رنگوں کو بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ کیمرامین سلمان الوی کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ سابق وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل شاہنواز اسماعیل کی ڈگری جعلی نکلی ہے۔ مڈل پاس جعل ساز نے جعلی ڈگری کے ساتھ متعدد الیکشن بھی لڑے۔ ایڈیشنل سیکریٹری رفاقت علی نے شاہنواز کے خلاف مقدمہ درج کروایا۔ تھانہ سول لائن میں شاہنواز اسماعیل کے خلاف مقدمہ درج کروایا گیا ہے۔ مقدمے میں جعلسازی اور فراڈ کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ سابق وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل شاہنواز اسماعیل کی ڈگری جعلی نکل آئی ہے۔ مڈل پاس جعلساز نے جعلی ڈگری کے ساتھ متعدد الیکشنز لڑے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت